मौसम भी नजर डालेगा तो अब चौंकेगा हमारी मेहनत पर, सूरज भी हमें अब देखेगा तो रश्क करेगा हिम्मत पर, अब ये न कहेंगे अर्ज़ो समा, अब ये न कहेंगे अर्ज़ो समा, हम दिन ये मनाया करते हैं, तुझसे वादा करते हैं, ऐ रूह कार आज के दिन हम तुझसे वादा करते हैं, हम तुझसे वादा करते हैं। बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हमें असूल बता गए कि ईमान हमें रास्ता दिखाता है, इत्तेहाद हमें मजबूत करता है और नज़्म व ज़ब्त हमें कामयाबी से हमकिनार करता है। इसी सोच के तहत शहीद पाकिस्तान हकीम मोहम्मद सईद ने नौनिहालों की तरबियत के लिए नौनिहाल असम्बली का आगाज़ किया। नबी का नाम सुना और आँख भर आए, इशारा चाहिए अब तो दिल तबा के लिए, करम करम के तू रहमत है दो जहां के लिए। गुज़िश्ता दिनों हमदर्द नौनिहाल असम्बली का मौजू था कायदे आज़म नज़्म व ज़ब्त की अमली मिसाल। तकरीब में कौमी तराना के खालिक जनाब अबुल असर हफीज़ जालंधरी की दुख्तर, जो एक लिखारी भी हैं, मोहतरमा रज़ा रियाज साहिबा को बतौर मेहमान खसूसी मदऊ किया गया। इस मौके पर मोहतरमा का कहना था कि कायदे आज़म ने तहरीक पाकिस्तान में नौजवानों के किरदार को बहुत अहमियत दी। इसी तरह कायद फरमाया करते थे कि कोई कौम तरक्की नहीं कर सकती जब तक उस कौम की ख़वातीन भी मर्दों के शाना बशाना ना हो। यही वजह है कि तहरीक पाकिस्तान की जद्दोजहद में ख़वातीन का भरपूर किरदार सामने आया। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए सुनते हैं। यूं दी हमें आज़ादी कि दुनिया हुई हैरान, ए कायदे आज़म तेरा एहसान है एहसान। सबसे पहले आपको पता है ना कि सबसे ज़्यादा मोहब्बत और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कायदे आज़म किसे समझते थे? नौजवानों को, आप बच्चों को सबसे ज़्यादा वो उनको वक्त देते थे। आपने कुछ तस्वीर देखी होंगी कि कायदे आज़म ज़मीन पे स्टूडेंट्स के साथ बैठे हैं, मतलब आपको पता है कि वो कितने वेल ड्रेस्ड और अपने आप को बहुत साफ़ सुथरे, मगर स्टूडेंट्स के साथ वो इतने घुल मिल जाते थे और नौजवानों के साथ कि वो क्यों खुश होते थे? वो इसलिए कि उन्हें मालूम था कि पाकिस्तान की बागडोर किसने संभालनी है। डिसिप्लिन की जब बात हो रही है, यानी नज़्म व ज़ब्त की, कि पाकिस्तान और कायदे आज़म ने नज़्म व ज़ब्त में हमें क्या सिखाया। मैं तो ये सोच रही थी कि जब हम डिसिप्लिन की तशरीह करते हैं कि डिसिप्लिन क्या है, तो उसकी मिसाल ये दी जा सकती है कि वो डिसिप्लिन जो कायदे आज़म में था, यानी कायदे आज़म डिसिप्लिन की एक तशरीह थे। आपको पता ही है कि कायदे आज़म जो भी वादा करते थे, कमिटमेंट करते थे, वो हमेशा हमेशा पूरी करते थे। मौजू की मुनासबत से नौनिहाल मुकर्ररीन ने अपने अपने ख्यालात का इजहार किया। उनका कहना था, कायदे आज़म की ज़िंदगी इस बात का बेहतरीन नमूना है। वो अपने इरादों को मजबूत रखते, अपने कामों में नज़्म व ज़ब्त लाते, अपनी सोच को मस्बत रखते,
تو وہ کوئی بھی مقصد آسانی سے حاصل کرتے۔ قائد اعظم نے اپنی زندگی کے ہر پہلو میں نظم و ضبط کا بے مثال نمونہ پیش کیا۔ آپ کے فیصلے، آپ کی حکمت عملی، آپ کی گفتگو، ہر چیز میں اس اصول کی جھلک نظر آتی تھی۔ سفارش اور بے ایمانی جیسی خرابیاں آپ کے قریب بھٹکیں ایسا ممکن نہ تھا۔ آپ نے اپنے عہدے اور پروٹوکول کا نہ کبھی خود فائدہ اٹھایا نہ دوسروں کو اس کا موقع دیا۔ آپ کی ایک صفت تھی کہ وہ وقت کو بہت بڑی دولت اور زندگی کو عطیہ خداوندی سمجھتے تھے۔ وہ ایک ایک لمحے اور ایک ایک سانس کی قدر کرنے والوں میں سے تھے۔ یہ سچ ہے کہ جو قومیں نظم و ضبط کا خیال نہیں رکھتی وہ بہت جلد تاریخ کے اندھیرے قبرستانوں میں دفن ہو جاتی ہیں۔ یاد کریں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح، جہاں مقررہ وقت پر پہنچنے والے قائد نے نیٹ آنے والوں کی نشست سے ہٹوا دی۔ یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ قائد اعظم کے لیے اصول سب سے مقدم ہے، چاہے مقابل میں وزیر اعظم ہی کیوں نہ ہو۔ سوچئے وہ شخص جو صحت کے بحران میں گرا ہو، جس کے کندھوں پر پوری ایک قوم کا بوجھ ہو، وہ بھی اپنے نظم و ضبط سے پیچھے نہ ہٹے۔ کیا یہ کوئی عام بات ہے؟ نہیں، یہ تو ان کی قربانی اور نظم و ضبط کا ثمر ہے کہ آج ہم ایک آزاد وطن میں سانس لے رہے ہیں۔ تیری دانش، تیری حکمت، تیری ہمت، تیرا ایمان، تیری دانش، تیری حکمت، تیری ہمت، تیرا ایمان، نجات اہل ہندوستان، حیات اہل پاکستان۔ تاریخ کے اوراق اسے یاد رکھیں گے، اس بندہ مومن کو کوئی لاکھ بلا دے۔ یقین جانیے بحیثیت قوم اگر ہم نے ان کے رہنما اصولوں پر عمل کرنا شروع کر دیا، پھر وطن عزیز کو ترقی کرنے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ نظم و ضبط ہمارے آداب، عادات اور کردار کو بہتر بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ نظم و ضبط ہمیں معاشرے میں برتاؤ کرنے کا طریقہ سکھاتا ہے۔ علی وقار قائد اعظم کی زندگی کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ نظم و ضبط اور اصول پسندی کو انسان کو کامیاب بناتی ہے۔ علی وقار انہوں نے نہ صرف اپنی زندگی بلکہ قوم کی تربیت میں بھی ان اصولوں کو شامل کیا۔ ان کے طرز عمل سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، اگر ہم وقت کی پابندی، اصولوں اور ضوابط اور تنظیم کو اپنائیں تو کوئی رکاوٹ ہماری کامیابی میں حائل نہیں ہو سکتی۔ جناب صدر، جب ہم قائد اعظم کی زندگی پر غور کرتے ہیں تو ہمیں بار بار ایک ہی بات واضح ہوتی ہے کہ انہوں نے اپنی جد و جہد کے ذریعے ہمیں جو سبق دیا اس کا سب سے بڑا پہلو نظم و ضبط ہے۔ ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ نظم و ضبط کی عکاسی کرتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ ڈیئر ویورز، اگر ہم ترقی کی راہ پر گامزن ہونا چاہتے ہیں تو لازم ہے کہ ہم اپنے قائد کے اصولوں کو اپنائیں۔ قائد کا ہر عمل ہمیں سکھاتا ہے کہ کامیابی و کامرانی کے حصول کے لیے قوم کے ہر فرد کو اپنا کام دیانتداری اور وقت کی پابندی کے ساتھ کرنا ہوگا۔ یہاں پہ حاضرین موجود ہیں، ان کا میں دل سے آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انتہائی ممنون ہوں کہ آپ لوگ یہاں تشریف لائے، اساتذہ اکرام، والدین اور بالخصوص ہماری بہن مہمان خاص محترمہ رضا ریاض صاحبہ۔ انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا علی بخاری اجازت چاہتا ہے۔ اللہ نگہبان۔